زینب کے قاتل عمران کی گرفتاری کے بعد بھی حیرت انگیز انکشافات کا سلسلہ جاری ہے۔ ملزم کے مبینہ طور پر 37 بینک اکاؤنٹس سامنے آنے پر تفتیش نے نیا رخ اختیار کر لیا۔ معاملہ اتنا سنگین ہے کہ چیف جسٹس آف پاکستان کو بھی مداخلت کرنا پڑی۔ پیپلز پارٹی کے رہنما اور ممتاز قانوندان اعتزاز احسن کا کہنا ہے کہ وزیراعلی پنجاب شہباز شریف کا کیس حل ہونے کا دعویٰ بالکل غلط ہے۔ وہ کس بات کا جشن منا رہے ہیں؟ ملزم سہولت کاروں کے بغیر ایسی وارداتیں کر ہی نہیں سکتا۔ آپ کو ٹس سے مس نہیں ہوئے، آپ کو خبر بھی نہ ہوئی، وہ 260 بچے جو قصور میں جن کے ساتھ زیادتی ہوئی ویڈیو بنے ان کے آج تک ملزم باہر پھر رہے ہیں آپ کے پنجاب میں، اور وہ پولیس والوں کے ساتھ ملے ہوئے ہیں اور دھمکیاں دے رہے ہیں گواہوں کو اور مضروبین کو۔ ملزم کے دادا نے پکڑے گئے اپنے پوتے کو سر عام پھانسی دینے کا مطالبہ کر دیا ہے۔ پھانسی ضرور ہونی چاہیے، ترندہ جرم کیتا ہے نا، تو واقعی سخت تو سخت سزا ہونی چاہیے۔ دوسری طرف وزیراعلی پنجاب شہباز شریف نے ٹویٹ کیا کہ جی آئی ٹی سٹیٹ بینک اور فورینزک لیب کے ساتھ مل کر ملزم کے اکاؤنٹس کے بارے میں معلومات کرے۔ وزیراعلی نے ہدایت کی کہ عمران کے بینک اکاؤنٹس ہیں تو پتہ کر کے تفتیش کا حصہ بنایا جائے۔